بسم الله الرحمن الرحيم. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص میری امت کے عام بگاڑ کے زمانے میں میرے طریقے پر چلے گا اس کو 100 شہیدوں کے برابر اجر اور انعام ملے گا. He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad